अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, डॉक्टर हमजा चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर है अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज एक बहुत अहम इंफॉर्मेशन है जो आपको देना चाह रहा हूँ। वो इंफॉर्मेशन क्या है कि कप्तान ने अडयाला जेल जाने से इनकार कर दिया है और वो अटक जेल में ही रहेंगे। कल आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया था कि कप्तान को अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल कर दी जाए। उसकी वजह बताई थी, ये भी आपको बताऊंगा तफसील के साथ। और दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे इमरान रियाज़ की। इमरान रियाज़ किस हालत में रहे, कहाँ रहे और उनको लेके जाने वाला कौन था, ये आपको बताऊंगा। और आखिर में कैदी नंबर 804 की बातें तो आपको बतानी हैं, वो तो इंशाल्लाह हम बताते रहेंगे। आखिर में वो भी इंशाल्लाह चंद लम्हों की जो वीडियो होगी वो हम उस पर करेंगे, कैदी नंबर 804 पे। नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपको इब्तिदा में कहा कि इमरान खान ने, कप्तान ने अटक जेल को छोड़ने से इनकार कर दिया है और वो अब अटक जेल में ही रहेंगे। और उन्होंने कहा है कि अडयाला जेल मैं नहीं जाऊंगा, मैं जिस जगह पे हूँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ और इस बिल्कुल दुरुस्त हालत में हूँ और मैं अडयाला जेल जो है वो नहीं जाना चाहता। मेरे ख्याल के अंदर कप्तान जब से इस जेल के अंदर मौजूद हैं, जब से इस जेल के अंदर गए हैं, अब उनका वहाँ के कैदियों के साथ उनस हो गया है, वहाँ के कमरों के साथ उनसे हो गया है। वहाँ की जो हार्डशिप है, यानी जो मुश्किलात हैं, उनसे उनस हो गया है। वो चाहते हैं कि मैं इसी किस्म की मुश्किलात में रहूं और मैं अब इसका आदी हो गया हूं, जिसका वो बारमला इजहार भी करते रह रहे हैं। दूसरी बात इसमें ये हो सकती है कि इमरान खान हमेशा से कंप्रोमाइज़, गलत बात पे कंप्रोमाइज़ नहीं करते, इसलिए वो चाहते हैं कि मैं इस बात पे भी कंप्रोमाइज़ ना करूं। मैं किसी किस्म की कोई सहूलत नहीं लेना चाहता। मैं जिस तरह की पाकिस्तान की जेलें हैं, जिस तरह बाकी लोग रहते हैं, जिस तरह के बाकी लोग सोबतें बर्दाश्त करते हैं, मैं उसी तरह की सोबतों में रहूं और मुझे इस तरह की कोई आलाइश, कोई सहूलत, कोई इस किस्म की किसी किस्म की कोई ज़रूरत नहीं है। लिहाजा मुझे इसी जेल में रहना है, मैं इस जेल में रहूँगा। दूसरी बात तो इसमें यह भी हो सकती है कि कप्तान जो है वो चाहते हैं कि किसी किस्म का कोई मुझ पे कोई एहसान ना करे, मुझे सहूलतें देकर किसी किस्म का एहसान ना करे। इसलिए कप्तान ने कभी किसी किस्म का कोई दावा नहीं किया कि मैं मुझे ये चाहिए, मुझे इस्त्री चाहिए, मुझे फ्राई पैन चाहिए, मुझे नरम बिस्तर चाहिए, मुझे मुझे एसी चाहिए, मैं एसी के बगैर नहीं रह सकता। और कप्तान ने कभी ये दावा नहीं किया और कप्तान इस बात पे अड़ गया है कि मैं इस जेल में ही रहूँगा और मैं इस जेल के बगैर, इस जेल से अडयाला जेल में नहीं जाना चाहता। यहाँ बहुत सारी काबिल ज़िक्र बातें हैं जिसका ज़िक्र मैं करूँगा और आपको बताऊँगा कि अटक जेल के अंदर क्या मामला था, अटक जेल क्यों हम जो कप्तान के वकील हैं वो क्यों यहाँ से अडयाला जेल मुंतकिल करना चाह रहे थे। सबसे बड़ी बात ये थी कि कप्तान पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म रहा है, कप्तान ने 92 का वर्ल्ड कप जीता है और पाकिस्तान के लिए वह कप लेके आए हैं। कप्तान की बहुत सारी खिदमात हैं पाकिस्तान के लिए। इस हालत में इस तरह के बंदे को इस तरह की जेल में रखना, इससे साबित होता है कि उनको तंग करने के लिए इस तरह की जेल में रखा गया है। इस जेल के अंदर, ये पुरानी जेल है, इस जेल की दर दीवार भी बहुत खस्ता हैं, इस तरह छतें भी खस्ता हैं। जिस तरह आपने सुना होगा कि कप्तान जब बारिश होती है तो उनका बिस्तर भीग जाता है और कप्तान सारी रात जो है वो बैठ कर गुजारता है। इसको मद्देनज़र रखते हुए कप्तान के वकला ने इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कप्तान वकला ने सुप्रीम कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दी थी ताकि कप्तान को यहाँ से निकाल कर अडयाला जेल में रखा जाए। अडयाला जेल में वो सारी सहूलतें कैटेगरी बी की मौजूद हैं जहाँ पर जिसका कप्तान जो है वो हकदार है। आपको याद होगा, या आपको याद दिलाता जाऊँ कि इससे पहले इस जेल के अंदर मुख्तलिफ लीडर रहे हैं, लेकिन वो ज़्यादा देर इस जेल के अंदर नहीं रहे। यहाँ से निकल कर किसी और जेल में या तो चले गए हैं या वो बीमार हो जाते थे, फर्जी बीमार होकर हस्पतालों में दाखिल हो जाते थे। लेकिन कप्तान की एक ये खूबी है कि वो फर्जी बीमार
بھی نہیں ہوئے، اور نہ ہی انہوں نے کوئی کسی قسم کا کوئی ایسا بہانہ کیا جس سے اس جیل سے نکل کر کسی ہاسپٹل میں داخل ہوتے یا ہاسپٹل میں کوئی کسی قسم کی کوئی قانونی فری لیتے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ انتظامیہ اس بات سے حیران ہے، پریشان ہے کہ کپتان کے لیے جو وکلا لڑے ہیں، کپتان کے لیے جو جن وکلا نے انتھک کوششیں کی ہیں، وہ اب حیران ہیں کہ اب اس فیصلے کے باوجود کپتان جو ہے وہ اٹک جیل کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ اڈیالہ جیل میں تمام سہولتیں لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، جبکہ لوگ جو ہیں ان سہولتوں کو ترستے ہیں، جبکہ کپتان نے ان سہولتوں سے انکار کر دیا ہے۔ یہی بات ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہے کہ کپتان کسی کے احسانات نہیں لینا چاہتا۔ کپتان اب اسی طرح کی صحبتیں برداشت کرنا سیکھ گیا ہے، یا صحبتیں برداشت کرنا چاہتا ہے جس طرح کی وہ ان کو دی جانے کے لیے، یا اس طرح کی جیلوں میں پھینکا گیا ہے، اور بغیر کسی کیس کے پھینکا گیا ہے۔ اور آپ کو یاد ہے کہ سائفر کیس کے اندر اب کپتان جو ہے وہ اس جیل کے اندر ہے، کیونکہ پہلے کیس میں وہ بری ہو گئے تھے، یا پہلا کیس جو ہے وہ خارج کر دیا گیا تھا، کیونکہ وہ بھی جھوٹا تھا، یہ بھی جھوٹا ہے۔ سائفر کیا ہے یہ میں آپ کو کئی دفعہ پہلے بتا چکا ہوں کہ سائفر ایک وقت تھا کہ جس میں کہا جاتا تھا کہ سائفر نہیں ہے جی، کوئی خط نہیں آیا جی، کسی قسم کا کوئی سائفر نہیں آیا، لیکن اب اگر سائفر نہیں آیا تو کپتان کو کس طرح جو ہے وہ اس جیل کے اندر رکھا گیا ہے۔ ابھی تک اس کیس کے اندر کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی اس میں مزید کوئی سماعت ہوئی ہے، صرف کپتان کو تنگ کرنے کے لیے جیل کے اندر رکھا گیا ہے۔ اور بہرحال آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ اب تک کپتان نے اڈیالہ جیل میں جانے سے انکار کر دیا ہے۔ دوسری بات جو میں آپ سے آج کرنا چاہ رہا ہوں وہ عمران ریاض کی ہے۔ عمران ریاض کو کل صبح سے چھوڑ دیا گیا ہے، لیکن اس کی حالت اس وقت بہت خراب ہے، وہ کسی سے بات نہیں کر سکتا، اور اب وہ بولنے کے قابل بھی نہیں رہا ہے۔ جو سننے میں آیا ہے، ذرائع نے بتایا کہ ان کا 22 kg وزن جو ہے وہ کم ہو چکا ہے۔ اب جس شخص کا 22 kg وزن کم ہو چکا ہوگا تو وہ کیا وہ کام کرنے کے قابل ہوگا، اسی لیے کسی قسم کی کوئی معلومات، کسی قسم کی کوئی تصویر جو ہے وہ ابھی تک جاری نہیں ہوئی، نہ ان کا ولاگ جاری ہوا ہے، ان کا یوٹیوب چینل بھی بند پڑا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ جو عمران ریاض ہیں وہ بہت سپیچ، ان کی قوت جو ہے سپیچ کرنے کی بہت بھاری زبردست ہے، اور وہ ان کے اندر بہت زیادہ سپیچ کی طاقت ہے، وہ بہت بڑے زبردست سپیکر ہیں، وہ ایک لفظ کو کھینچ کر بہت بڑا بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت ان کے اندر کسی قسم کی کوئی طاقت نہیں ہے کہ وہ بولیں اور یا کسی قسم کی کوئی بات کر سکیں، اور کسی قسم کا کوئی ان کے اندر طاقت ہے کہ وہ اس طرح کا اظہار کر سکیں۔ اور ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ عمران ریاض پہ تشدد بھی کیا گیا ہے، اور ان کو جنہوں نے بھی پکڑا ہے، لیکن ریلیز تو سیالکوٹ پولیس نے کیا ہے۔ اب پوچھا جانا چاہیے کہ آخر سیالکوٹ پولیس نے ان کو بغیر کسی پرچے کے، بغیر کسی FIR کے اتنا کیوں اپنے سیل کے اندر رکھا، اور یہ بھی بات منظر عام پہ آ گئی ہے کہ عمران ریاض کو جو ہے نا وہ کوئی غیر ملکی ایجنسیاں لے گئی تھیں، جس سے پولیس نے سیالکوٹ پولیس نے چھڑا کر بازیاب کروا کر یہ ان کے گھر والوں کے حوالے کیا ہے۔ اب غیر ملکی ایجنسیاں کون ہو سکتی ہیں؟ ہمارے پڑوس میں ایک ہی ہے، وہ راہ کی ایجنسی ہے، ممکن ہے ان کو راہ کی ایجنسیوں نے اٹھا کر جو ہے وہ لے گئے ہوں، اور کہیں قریب ترین جو ہے وہ چھپایا گیا تھا، اور ان کو سزا دینے کے لیے اب جب پریشر پڑا ان پہ تو انہوں نے پنجاب پولیس کے حوالے کر دیا، سیالکوٹ پولیس کے حوالے کر دیا، اور اب انہوں نے ان کے گھر والوں کو دے دیا۔ ناظرین، آئیے آخر میں میں قیدی نمبر 804 جو کہ اب بدلنے جا رہے تھے کل کے فیصلے کے بعد، لیکن قیدی نمبر 804 نے اس بات سے انکار کیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ میں قیدی نمبر 804 ہی رہوں۔ اٹک جیل کے اندر قیدی نمبر 804 اس وقت جو ہے وہ قید ہے، اور قید بھی کسی بے گناہ مقدمے میں ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اب ایک نعرہ اور بن چکا ہے قیدی نمبر 804 کا، وہ نعرہ ہے جناب کہ نہ وہ بیمار نہ وہ لاچار۔ قیدی نمبر 804، نہ وہ بیمار نہ وہ لاچار، قیدی نمبر 804، یہ نعرہ
اب عوام کی زبان پر آ چکا ہے۔ گلیوں میں، کوچوں میں اور ہر پلیسز پہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر ہیں وہ یہ نعرہ لگاتے ہیں، اور لگانا بھی چاہیے، اور دھوم سے لگاتے ہیں۔ قیدی نمبر 804 کا، نہ وہ بیمار نہ وہ لاچار، قیدی نمبر 804۔ ڈاکٹر حمزہ چیمہ کو اجازت دیں، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔